अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे, आमीन। दी कंट्रोल ऑफ नारकोटिक सब्सटेंसेस एक्ट 1997 की सीरीज चल रही है। सेक्शन 66 तक मेरे कंप्लीट अपलोड है। आज सेक्शन 67 से ऑनवर्ड जो है वो कवर अप करेंगे। मैं हर वीडियो के अंदर एक चीज कहता हूं कि मैं जो कुछ भी बताऊं आपने उसको लाजमी नोट डाउन कर लेना है, लिख लेना है, ताकि वो चीज इन फ्यूचर आप लोगों के काम आए। इसको शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुक सामने रख लें, सेक्शन के पॉइंट्स नोट करते जाना। सबसे पहले चले जाएं चैप्टर 9 की तरफ। चैप्टर 9 के अंदर लिखा हुआ है जनरल, कि ये जो सेक्शन सब मैं बताऊंगा ये जनरल सेक्शंस हैं, ये आपको पता होने चाहिए। ये जनरल रूल्स जिस तरह कहते हैं, ये जनरल सेक्शंस आपको बताए गए हैं, तो आपने एक एक सेक्शन को अच्छे तरीके से कवर अप करना है। सेक्शन 67 की तरफ चले जाएं। सेक्शन 67 ये कहता है कि रिपोर्टिंग ऑफ सस्पिशियस फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस, रिपोर्टिंग ऑफ सस्पिशियस फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस। सस्पिशियस के आगे लिख ले मशकूक, जिस पे शक हो, एम्बिग्विटी हो, मशकूकियत हो, जिस पे शक हो, सस्पेंस हो। उसके बाद इसका कंसेप्ट ये कहता है मींस कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में, अब फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में क्या आता है मोस्टली, बैंक वगैरह, ठीक हो गया। इसमें ये कहता है मींस कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में, फॉर एग्जांपल बैंक में एक बंदा जो देखने से इतना अमीर नहीं लगता, लेकिन वो लाखों करोड़ों रुपीस जमा करवा देता है बैंक में, तो वो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की ड्यूटी है कि वो फेडरल गवर्नमेंट को रिपोर्ट करे कि सस्पिशियस है, शक है कि इस बंदे को चेक करो कि इसके पास इतने पैसे कहां से आए हैं। कि जैसे मोस्टली बंदे जाते हैं बैंक में पैसे जमा कराने, बैंक को शक पड़ जाता है कि यार ये देखने परखने से इतना अमीर नहीं लगता, या पहले इसने कभी इतनी ट्रांजैक्शंस नहीं की है, या इतनी अमाउंट जो है वो डिपॉजिट नहीं करवाई है, ये लाखों करोड़ों रुपया जमा करवाने आ गया, तो उनको शक हुआ, सस्पिशियस हुआ, ठीक है। तो उनकी फिर ड्यूटी है, ये वो बाउंड है, वो फेडरल गवर्नमेंट को इतला करेंगे, इंटीमेट करेंगे, ठीक हो गया, कि भाई इसको चेक करो, ठीक हो गया। और आगे वो कहता है, और अगर वो रिपोर्ट नहीं करता, मींस अगर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो है रिपोर्ट नहीं करता, इंफॉर्मेशन नहीं देता फेडरल गवर्नमेंट को, तो फिर क्या होगा, उसको सजा मिलेगी। क्या सजा है कि whoever fails to supply the information in accordance with subsection 1 shall be punishable with rigorous imprisonment है, which may extend to 3 years or with fine or with both। एक सिंपल imprisonment होती है, एक रिगरस इंप्रिजनमेंट होती है। सिंपल होती है कि आपको सजा हुई, आप जेल गए, जेल काट के वापस आ गए। एक रिगरस इंप्रिजनमेंट होती है कि बामुशक्कत, कठिन, कि जिसके अंदर आपको चक्की पीसना पड़ती है, आपको मेहनत करनी पड़ती है, मुशक्कत करनी पड़ती है, वो होती है रिगरस इंप्रिजनमेंट। तो इसमें आपका जिक्र किया गया, इसमें जिक्र किया गया रिगरस इंप्रिजनमेंट का, ठीक हो गया। यहां तक सेक्शन 67 का कंसेप्ट क्लियर है कि एक बंदे पे शक है तो उसने किसको इन्फॉर्म करना, फेडरल गवर्नमेंट को। अगर वो इन्फॉर्म नहीं करता तो उसको सजा दी जाएगी, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को, बैंक को, कि उसने फेडरल गवर्नमेंट को क्यों इन्फॉर्म नहीं किया, उसको उसकी स्क्रूटनी के वाले से, उसको चेक करने के वाले से, कि बंदे को चेक किया जाए, उसने क्यों इन्फॉर्मेशन नहीं दी, तो उसको सजा मिलेगी। यहां तक कंसेप्ट क्लियर है। उसके बाद सेक्शन 68 की तरफ चले जाए। सेक्शन 68 ये कहता है कि प्रिजम्पशन टू द एसेट्स acquired through dealing in narcotics। इसका कंसेप्ट ये कहता है कि सिंपल के एक पर्सन नारकोटिक्स का बिजनेस करता है, तो उसके नाम जो भी एसेट्स होंगे वो यही प्रिज्यूम किए जाएंगे, यही फर्ज किए जाएंगे कि इसने नारकोटिक्स के बिजनेस से बनाए हैं, जब तक वो ये साबित नहीं कर देता कि नहीं जी ये मैंने नारकोटिक्स के बिजनेस से नहीं बनाए। बेशक जितना मर्जी वो कही जाए कि ये मुझे विरासती आए हैं, या मैंने ये किसी और लीगल बिजनेस से खरीदे हैं, या किसी और बिजनेस से बनाए हैं, नारकोटिक्स के बिजनेस से नहीं बनाए, व्हाटएवर जो भी है, जब तक साबित नहीं कर देता तब तक यही प्रिज्यूम किया जाएगा, यही प्रिजम्पशन होगी, यही फर्ज किया जाएगा, यही डीम होगा, यही प्रिज्यूम होगा कि ये सारे एसेट्स नारकोटिक्स के बिजनेस से बने हैं। अब इसका सिंपल सा कंसेप्ट है कि एक बंदे के ऊपर जो है वो चार्ज लगा हुआ है
کہ آپ نے یہ سارے کے سارے جو ایسٹس ہیں، یہ سارے کی ساری پراپرٹیز جو ہیں، یہ آپ نے منشیات کے کاروبار سے بنائی ہیں. وہ جتنا مرضی ڈینائی کری جائے، انکار کری جائے کہ نہیں جی میں نے اس سے نہیں بنائی، میں نے فلاں بزنس کرتا ہوں، میں پراپرٹی کا کرتا ہوں، میں یہ کپڑے کا کرتا ہوں، واٹس ایور جو بھی بزنس ہے وہ کہتا ہے کہ میں نے فلاں بزنس سے بنایا، منشیات کے بزنس سے، منشیات کے کاروبار سے یہ چیزیں نہیں بنائی ہیں. تب تک یہی پرزیوم کیا جائے گا جب تک وہ ثابت نہیں کر دیتا کہ نہیں جی میں نے نہیں بنائی. اگر اس نے ثابت نہیں کیا تو آٹومیٹکلی کامن سینس کی بات ہے، یہ پرزیوم کیا جائے گا کہ بھائی یہ منشیات کے بزنس سے ہی آئی ہیں چیزیں، آپ نے یہ منشیات کے کاروبار سے ہی بنائی ہیں، اور یہی پرزیوم کیا جائے گا. لیکن اگر وہ ثابت کر دیتا ہے تو پھر وہ پرزمپشن ختم ہو جائے گی. یہاں تک کنسیپٹ کلیئر ہے. اس کے بعد سیکشن 69 کی طرف چلے جائیں. سیکشن 69 کہتا ہے کہ ڈپارٹمنٹس ٹو رینڈر اسسٹنس ٹو دی اسپیشل کورٹس. اس میں یہ کہتا ہے کہ مینس اگر اسپیشل کورٹ کو کوئی بھی انفارمیشن، کوئی بھی اسسٹنس چاہیے ڈرگ ٹریفکنگ کے حوالے سے، نارکوٹکس کے حوالے سے، تو وہ ڈپارٹمنٹس کو، انسٹیٹیوشنز کی، یہ ان کی رسپانسبلٹی ہوگی، یہ ان کی ڈیوٹی ہوگی کہ وہ ساری انفارمیشن اسسٹنس اسپیشل کورٹ کو دیں اس حوالے سے. مینس کنسیپٹ یہ کہتا ہے، حالانکہ کنسیپٹ بتا دیا، میں پھر ریپیٹیشن میں جاتا ہوں کہ ایزی وے میں اور اچھے طریقے سے آپ کو ڈلیور کر دوں، کہ اسپیشل کورٹ کو کوئی انفارمیشن چاہیے، کوئی اسسٹنس چاہیے نارکوٹکس کے حوالے سے، ڈرگ ٹریفکنگ کے حوالے سے، منشیات کے حوالے سے، تو اس کو لگتا ہے کہ فلاں ڈپارٹمنٹ، فلاں انسٹیٹیوشن، فلاں آرگنائزیشن یہ میری مدد کر سکتی ہے، یہ مجھے انفارمیشن پرووائڈ کرے، یہ میری اسسٹنس کرے، مجھے انفارمیشن دے کہ اس نے یہ چیزیں کی ہیں، یہ منشیات سے جڑی چیزیں، فلاں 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 چیزیں. اس کو کوئی بھی انفارمیشن چاہیے اسپیشل کورٹ کو، تو وہ انسٹیٹیوشن کی، اس آرگنائزیشن کی، اس ادارے کی ڈیوٹی ہوگی کہ وہ جتنی بھی انفارمیشن ہوگی ڈرگ ٹریفکنگ کے حوالے سے، نارکوٹکس کے حوالے سے، وہ ساری انفارمیشن دینے کی پابند ہوگی. کس کو؟ اسپیشل کورٹ کو. یہ ان کی ڈیوٹی ہوگی کہ وہ ساری انفارمیشن اس سے متعلق اسپیشل کورٹ کو دیں. یہاں تک کنسیپٹ کلیئر ہے. اس کے بعد سیکشن 70 کی طرف چلے جائیں. سیکشن 70 یہ کہتا ہے کہ نوٹس اور آرڈر نوٹ ٹو بی انویلڈ فار ایرر ان ڈسکرپشن. اس میں یہ کہتا ہے مینس اگر ڈسکرپشن میں کوئی ایرر آ گیا، فار ایگزامپل نیم آف دی پرسن صحیح نہیں لکھا گیا، یا پھر آرٹیکل کے حوالے سے انفارمیشن صحیح نہیں لکھی گئی، واٹس ایور ایکسیٹرا، تو ان چیزوں ایرر کی وجہ سے کیس کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑے گا. کوئی چیزیں نوٹس آرڈر انویلڈ نہیں ہوں گے. کوئی آپ کی ڈسکرپشن سے نہیں لکھی گئی، منشیات کے حوالے سے اس کی ڈسکرپشن سے نہیں لکھی گئی، اس پرسن کا نام سے نہیں لکھا گیا، تو اس سے کیس کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑے گا. کوئی نوٹس آرڈر انویلڈ کنسیڈر نہیں ہوگا. یہاں تک کنسیپٹ کلیئر ہے. اس کے بعد سیکشن 71 کی طرف چلے جائیں. سیکشن 71 یہ کہتا ہے ڈیلیگیشن. اس میں یہ لکھا ہے، ہم نے یہی پڑھا ہے کہ ساری پاورز نارکوٹکس کے حوالے سے فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ہیں، لیکن فیڈرل گورنمنٹ چاہے تو پاور ڈیلیگیٹ کر سکتی ہے پروونشل گورنمنٹ کو کہ وہ سارے فنکشنز پرفارم کرے جو فیڈرل گورنمنٹ کرتی ہے. نارمل ہم سب کو کیا پتا ہے کہ ساری کی ساری نارکوٹکس کے حوالے سے پاورز کس کے پاس ہے؟ فیڈرل گورنمنٹ کے پاس. لیکن ڈیلیگیشن میں آ کے سیکشن 71 نے یہ کلیئر کر دیا کہ فیڈرل گورنمنٹ اگر چاہے تو وہ اپنی ساری پاورز صوبائی گورنمنٹ کو، پروونشل گورنمنٹ کو جو ہے وہ دے سکتی ہے، ڈیلیگیٹ کر سکتی ہے، ڈیلیور کر سکتی ہے کہ آپ جو ہے وہ ان چیزوں کو، نارکوٹکس کے حوالے سے جو بھی پاورز ہے وہ آپ کو ڈیلیگیٹ کی جا رہی ہیں، تو آپ اس کو دیکھیں. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد سیکشن 72 آ گیا، ایپلیکیشن آف دی کسٹمز ایکٹ 1969. یس، اس کے کنسیپٹ میں لکھیں یس، کسٹمز ایکٹ 1969 ایپلیکیبل ہے ٹو دا نارکوٹکس. ٹھیک ہو گیا، نارکوٹکس پہ کسٹمز ایکٹ ایپلیکیبل ہے. آگے سیکشن 73 آ گیا سیونگز کے حوالے سے. سیکشن 74 آ گیا ایپلیکیشن آف ادر لاز. سیکشن 75 آ گیا انڈیمنیٹی کے حوالے سے. سیکشن 76 آ گیا ایکٹ ٹو اوور رائڈ ادر لاز. ٹھیک ہے. سیکشن 77 آ گیا پاور ٹو میک رولز. ٹھیک ہے. سیکشن 78 آ گیا ریپیل اینڈ سیونگز کے حوالے سے. تو یہ ایکٹ کمپلیٹ ہو گیا. باقی نیکسٹ جو ہے وہ نئے ایکٹ کی طرف جائیں گے، نئے لا کی طرف جائیں گے. باقی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.